جی کون؟ بابا جی میں محمد اظہر جلالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. بیٹا آج بہت خوش لگ رہے ہو. جی بابا آج میں بہت خوش ہوں. اچھا اور آپ کے لیے بھی ایک زبردست سرپرائز ہے. تو پھر جلدی بتاؤ. بابا میرے بابا. بیٹا بولو بیٹا. سلام اللہ بابا کیا ہے یاد میں نے. زندہ باد بیٹے زندہ باد بیٹے. مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا. جزاک اللہ خیرا جزاک اللہ خیرا جزاک اللہ خیرا جزاک اللہ خیرا. تجھے بچپن میں حاصل ہوا کیسا ہنر ہے. مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا. جزاک اللہ خیرا جزاک اللہ خیرا. میرے بابا تیری محبت رنگ لائی. تیری بے لوس محنت مشقت رنگ لائی. وہ تیری نیم شب کی تلاوت رنگ لائی. جو تھی قرآن سے تجھ کو وہ الفت رنگ لائی. ملا تھا تجھ کو مشفق بڑا استاد بیٹے. مبارک باد بیٹے مبارک باد بیٹے. کلام اللہ بابا کیا ہے یاد میں نے. زندہ باد بیٹے زندہ باد بیٹے زندہ باد بیٹے زندہ باد بیٹے. بتا دے رب سے قرآن کی کوئی سی فضیلت. گنہگاروں کی محشر میں کرنی ہے شفاعت. چڑھو درجہ بدرجہ پڑھو آیت بآیت. کرے گا ان کی قرآن لحد میں بھی حفاظت. نبی نے حافظوں کو دی کیسے داد بیٹے. مبارک باد بیٹے مبارک باد بیٹے. کلام اللہ کو بابا کیا ہے یاد میں نے. زندہ باد بیٹے زندہ باد بیٹے. تمنا کیا ہے تیری جسے حاصل کرو گے. مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا. جزاک اللہ خیرا جزاک اللہ خیرا. کرو مجھ کو بابا نصیحت پیاری پیاری. اے مستقبل کے مفتی اے ننے منہ قاری. اب اس کے بعد تیری بڑی ہے ذمہ داری.
کتاب اللہ کی تو کرے گا چوکی داری، اسی لمحہ بھی اب تو نہیں آزاد بیٹے، مبارک باد بیٹے، مبارک باد بیٹے، کلام اللہ کو بابا کیا ہے یاد میں نے، زندہ باد بیٹے، زندہ باد بیٹے، ہے واجب تجھ پہ طاعت کتاب لم یزل کی، خدا توفیق بخشے مجھے علم و عمل کی، اگر کچھ فکر لالک مجھے ہو جائے کل کی، میرے اس راہ کی گھٹڑی بھی ہو جائے گی ہلکی، مگر رہوں گا میں بے بہرا، جزاک اللہ خیرا، جزاک اللہ خیرا، مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا، جزاک اللہ خیرا، جزاک اللہ خیرا، کوئی ڈھبدار حاضر میں جینے کا بتانا، فحاشی بے حیائی سے ایمان کو بچانا، پڑا سینے میں تیرے ہے رحمت کا خزانہ، بہت محتاط رہنا ہے فتنوں کا زمانہ، عبس کاموں میں خود کو نہ کر برباد بیٹے، مبارک باد بیٹے، مبارک باد بیٹے، کلام اللہ کو بابا کیا ہے یاد میں نے، زندہ باد بیٹے، زندہ باد بیٹے، اب اس کے بعد بیٹے بتا تو کیا کرے گا، اکابر کے قدم پر مجھے چلنا پڑے گا، جمعیت کا سپاہی مجھے بننا پڑے گا، مجھے خراب خود کو فدا کرنا پڑے گا، شریعت کی حفاظت نصب العین میرا، جزاک اللہ خیرا، جزاک اللہ خیرا، مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا، جزاک اللہ خیرا، جزاک اللہ خیرا، رفیقوں کے لیے بھی کوئی پیغام کہہ دو، جزاک اللہ خیرا، مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا، جزاک اللہ خیرا، جزاک اللہ خیرا، تیرے علمی تقاضوں کو میں پورا کروں گا، خواہش یہی فریاد بیٹے، مبارک باد بیٹے، مبارک باد بیٹے، کلام اللہ کو بابا کیا ہے یاد میں نے، زندہ باد بیٹے، زندہ باد بیٹے، مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا، جزاک اللہ خیرا، جزاک اللہ خیرا،
مبارک ہو تجھے یہ کلام اللہ کا سہرا. جزاک اللہ خیرا, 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 جزاک اللہ خیرا. زندہ باد مدارس زندہ باد, مسلک دیوبند زندہ باد, زندہ باد مدارس زندہ باد.